انسان کا ازلی دشمن ہے۔ ایک طرف تو یہ شیطان ہمیں فقر و فاقہ سے ڈراتا ہے، محتاجی سے ڈراتا ہے، تو دوسری طرف کیا کرتا ہے وہ؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قال ربی بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینہم اجمعین۔ شیطان نے کہا، گمراہ کرنے کے لیے سب سے بڑا ذریعہ جو استعمال کروں گا وہ کیا ہوگا؟ لأزینن لهم فی الارض، دنیا کو خوبصورت بنا کر پیش کروں گا۔ پتہ چلا کہ دنیا کی رغبت یا دنیا کی خواہش جو ہمارے ذہن و دماغ میں پیدا ہوتی ہے، اس کے پیچھے شیطان کام کر رہا ہے۔ ایک طرف تو محتاجی سے ڈراتا ہے، اور دوسری طرف یہ اللہ سے کہہ رہا ہے کہ اے اللہ، میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کر کے چھوڑوں گا، اور گمراہ کرنے کے لیے سب سے بڑا ذریعہ یا حربہ استعمال کروں گا وہ دنیا ہوگی۔ دنیا کو خوبصورت بنا کے پیش کروں گا، مزین کر کے بنا کے پیش کروں گا، اچھا لگے گا لوگوں کو، دنیا کی چمک دمک، اس کی رنگینیاں، دل فریبیاں اس قدر لوگوں کے سامنے پیش کروں گا کہ تیرے بندے تیرے نہیں رہیں گے، وہ گمراہ ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت کہا تھا کہ یاد رکھنا، جو میرے مخلص بندے ہوں گے وہ تیرے بہکاوے میں کبھی نہیں آئیں گے۔ تو یہاں پر بات جو غور کرنے کی ہے وہ یہ کہ ہم چاہے غریب ہوں یا امیر، سماج و معاشرے میں چاہے غریبی کی زندگی گزارنے والے ہوں یا مالدار طبقے کے لوگ ہوں، یہ سب کے سب پریشان، سب کے سب دنیا کے لیے اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں۔ تو کہا والرغبت فی الدنیا، دنیا کی خواہش کا بڑھنا، دنیا کی طلب میں آدمی کا آگے نکلنا، یہ در حقیقت بدبختی کی علامت ہے۔